अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बिल्लियाँ ईद उल अज़हा यानी क़ुरबानी के दिन कहाँ और क्यों गायब हो जाती हैं, और इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि क्या बिल्ली रास्ता काटते हैं तो कुछ बुरा होता है। सब कुछ जानेंगे इसी वीडियो में, इसलिए वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है। आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, कभी आपके दिमाग में ये सवाल आया है कि अगर इंसान मिट्टी से बना है, फरिश्ते नूर से, जिन आग से, तो ये जानवर यानी कुत्ते, बिल्ली, मछलियाँ और बाकी मखलूक़ात को अल्लाह ताला ने किन चीज़ों से बनाया। कहा जाता है कि एक बिल्ली अगर ख़ुद आपके पास चली आए तो मतलब अल्लाह की तरफ से आपको 3 इशारे मिलते हैं, जिन्हें वही समझ सकता है जो अल्लाह के ज़्यादा करीब होता है। यूँ तो अल्लाह ताला के दुनिया को बनाने का मकसद इंसानों की समझ से बाहर नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को सोचने समझने की सलाहियत दी है, और कुरान पाक में भी कई जगहों पर इंसानों को गौर व फिक्र की दावत दी। अल्लाह ताला ने दुनिया अपने प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इश्क में बनाई। हदीस का मफ़हूम है कि ए महबूब, अगर आपको पैदा करने का मकसद ना होता तो मैं इस दुनिया को नहीं बनाता। चाँद, सूरज, सितारे, जिन, इंसान, जानवर, चरिंद परिंद यानी किसी भी मखलूक को पैदा नहीं करता। मैंने इन सारी मखलूक़ात को आपके लिए पैदा किया, जिनमें एक जानवर बिल्ली भी है। बिल्लियों की कुछ हरकतें ऐसी होती हैं जो इंसानों को समझ नहीं आती, लेकिन इंसानों को हैरान ज़रूर कर देती हैं। ये एक बिल्ली ही थी जिसके कत्ल होने पर पुराने ज़माने के मिस्र में जंग हुई थी। इस वीडियो में हम आपको ऐसी जानकारियाँ देने वाले हैं जो आप में से बहुत कम लोगों ने ही सुनी होगी, जैसे कि एक बिल्ली की ज़िंदगी का पहला साल एक इंसान के 15 सालों के बराबर होता है, और बिल्ली की ज़िंदगी का दूसरा साल एक इंसान के 25 सालों के बराबर होता है। ये ऐसा जानवर है जो अपने कानों को 180 डिग्री पर मोड़ सकता है। एक बिल्ली दिन के 70% हिस्से में सोती है और 15% हिस्से में ये खुद को चाटने और संभालने में लगाती है। शायद ये बात आप जानते होंगे कि एक बिल्ली के पाखाने में ख़तरनाक किस्म की बीमारियां मौजूद होती हैं, लेकिन हैरानकुन तौर पर दुनिया के एक मशहूर कॉफ़ी ब्रांड में बिल्ली का पाखाना इस्तेमाल किया जाता है। पुराने मिस्र में अगर किसी के घर कोई बिल्ली मर जाती तो उस घर के लोग अपनी आधी मूंछ मुड़वा देते। एक बिल्ली में कई हैरान करने वाले खासियत और भी हैं, लेकिन आज हमारी वीडियो का मकसद उस वजह को तलाश करना है जिसमें बिल्लियों के बारे में सवाल किया जाता है कि ईद उल अज़हा के रोज़ यानी क़ुरबानी के रोज़ बिल्लियां कहाँ गायब हो जाती हैं। ईद उल अज़हा के रोज़ बिल्लियों के गायब होने के पीछे कौन सा राज छुपा है। हम बचपन में एक बात करते थे कि बिल्लियां भी हज पर जाती हैं, लेकिन हमारे बड़े बुज़ुर्ग इस बारे में अलग अलग राय देते हैं। हम इन्हीं बातों में से ये मालूम करेंगे कि ईद उल अज़हा के रोज़ बिल्लियां अचानक कहाँ गायब हो जाती हैं। इस बारे में कई सवालात और कई जवाबात सामने आए हैं कि बिल्लियां इस रोज़ कहाँ जाती हैं, और इनमें से इस बारे में जुड़ी कई सारी मनगढ़ंत बातें भी हैं। कई जगह बिल्लियों के गायब होने के पीछे कई ख़ास वजूहात होती हैं, और इनमें सबसे ख़ास वजह ये बताई जाती है कि बिल्लियां उस दिन सबसे गंदी जगहों पर जाती हैं, जहां उनके लिए बहुत सारा गोश्त पड़ा मिलता है, जो ईद के रोज़ क़ुरबानी के बाद जानवरों की बक़ियात की सूरत में उनको मिल जाता है, जिन्हें लोग गंध के तौर पर फेंक देते हैं। इस्लामी तालीमात में ईद उल अज़हा की सुबह बिल्लियों के गायब होने की कई वजहें बताई गई हैं। ख़ासकर जिस वक्त क़ुरबानी की जाती हो तब ये बिल्लियां आपको अपने आसपास नज़र नहीं आएंगी, जिसकी वजह से कई लोगों के दिमाग में यही ख्याल आता है कि ऐसा क्यों होता है और बिल्लियां अचानक कहाँ चली जाती हैं। इसकी वजह को कई किताबों में इस तरह बताया गया है कि बिल्लियां उस दिन उन जगहों पर जाती हैं जहां कुर्बानी के जानवरों का गोश्त, चर्बी और खाल को गिराया जाता है। ये वो एक वजह है जिसे किताबों में लिखा गया, लेकिन इसकी एक और वजह भी बताई गई, और वो ये है कि एक बिल्ली खून देखकर डर जाती है, और ईद उल अज़हा के रोज़ हर जगह जानवरों का खून नज़र आता है, जो उन बिल्लियों को डरा कर उन्हें वहाँ से जाने पर मजबूर कर देती है।
کئی لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ عید الاضحیٰ کے روز بلیوں کے غائب ہونے کی اصل وجہ کے پیچھے وہ زبردست حکمت ہے جس کا علم صرف اللہ کو معلوم ہے۔ اس بارے میں کئی وجاہتیں موجود ہیں جن کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا کہ بلیاں عید الاضحیٰ کے روز کہاں اور کیوں غائب ہو جاتی ہیں، جو واقعی میں ایک حیران کرنے والی بات ہے اور جس کے بارے میں ہم نے کبھی دھیان ہی نہیں دیا۔ لیکن اس کے بارے میں ایک وجاہت ایسی بھی ہے جس کے بارے میں سوچا جا سکتا ہے کہ عید الاضحیٰ کے روز قربانی کے وقت فرشتے حاضری دیتے ہیں اور ان فرشتوں کو دیکھ کر ان کے ڈر کی وجہ سے بلیاں وہاں سے غائب ہو جاتی ہیں۔ قرآن و حدیث میں اس حوالے سے کوئی وجہ بیان نہیں ہوئی جس کی وجہ سے عید الاضحیٰ کے روز بلیوں کے غائب ہونے کو ہم اسلام سے نہیں جوڑ سکتے، کیونکہ صرف عید ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں الگ الگ مذاہب کے تہواروں میں بھی یہ بات سامنے آئی ہے۔ اور کئی لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بلیاں اس روز کہیں نہیں جاتی، بلکہ انہوں نے خود اپنی آنکھوں سے بلیوں کو ان تہواروں کے روز دیکھا ہے۔ بلیوں کی پیدائش کے بارے میں روح المعانی میں درج ہے کہ فرشتے نور سے، جن آگ سے اور انسان مٹی سے بنا ہے، اور کتے، بلی، مچھلی اور دوسرے جانور اور بقیہ مخلوقات انسان کے تابع کر کے مٹی اور پانی سے بنائے گئے۔ کئی لوگوں کے دماغ میں یہ خیال بھی آتا ہوگا کہ بلیوں کو پیدا کرنے کے پیچھے اللہ کی کیا حکمت چھپی ہے، تو اس بارے میں ایک روایت یوں بیان ہوتی ہے کہ بلی کو پیدا کرنے کی اللہ کی حکمت کچھ یوں ہے کہ جب حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر پانی کی صورت میں سیلاب کا عذاب آیا اور اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنا کر اس میں سوار ہونے اور ہر جاندار اور پرندے کا ایک ایک جوڑا کشتی میں محفوظ کرنے کو کہا، تو حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کے حکم کی تعمیل کی۔ کشتی پانی میں تھی اور اس بیچ کشتی میں چوہے پیدا ہو گئے۔ انہوں نے کشتی کو کاٹنا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے کشتی میں پانی گھسنے کا خدشہ پیدا ہوا۔ تب حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ اے پروردگار، مجھے ان چوہوں سے نجات دلا۔ تب اللہ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو پیغام دے کر بھیجا کہ اے اللہ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام، کشتی میں موجود شیر کی پیٹھ پر ہاتھ پھیریے۔ جب حضرت نوح علیہ السلام نے شیر پر ہاتھ پھیرا تو شیر کی ناک سے زوردار چھینک آئی اور اس کے دونوں نتنوں سے بلیوں کا ایک جوڑا نر اور مادہ کشتی میں گر پڑے، جنہوں نے کشتی میں موجود سارے چوہوں کا صفایا کر دیا۔ تاہم یہ بات غور کرنے والی ہے کہ سارے چوہوں کا صفایا ہو جانے کے بعد بھی چوہوں کی نسل دنیا میں کیسے باقی رہی؟ تو ممکن ہے کہ سیلاب کے بعد بلی کے نتنوں سے چھینک کے ذریعے وہ چوہے بھی باہر نکلوا لیے ہوں۔ اس کے بارے میں اللہ بہتر جانتا ہے۔ بلیاں عید الاضحیٰ کے روز کہاں چلی جاتی ہیں، اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ دوستو، ایک سوال پوچھا جاتا ہے اور اٹھتے بیٹھتے معاشرے میں اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں اور لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ کئی لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ صبح صبح نہ جانے کس کا منہ دیکھ لیا کہ آج مجھے نقصان ہو گیا۔ اسی طرح اگر سفید بلی سامنے سے گزر جائے تو اچھا شگن نکالتے ہیں، کالی بلی گزرے تو برا شگن نکالتے ہیں۔ تو کیا ہے اس کی اہمیت؟ اسے جاننا ضروری ہے۔ دیکھیے، آقائے دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو بدشگونی نکالے وہ ہم میں سے نہیں ہے، یعنی بدشگونی نکالنے سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ تو اب یہ کہنا کہ کس کا منہ میں نے دیکھ لیا کہ مجھے نقصان ہو گیا، یہ اسلام کے خلاف بات ہے، شریعت کے خلاف بات ہے۔ اسی طرح اگر کالی بلی سامنے سے گزر جاتی ہے تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نقصان ہونے والا ہے، سفر کو ختم کر دو نہیں تو حادثہ ہو جائے گا۔ نہ جانے کیا کیا لوگ سوچتے رہتے ہیں۔ اس بات کی کوئی اصل نہیں ہے۔ اگر کسی بلی کے راستہ کاٹنے کی وجہ سے کسی کو نقصان پہنچ جاتا تو آپ ذرا سوچیں کہ خود اس بلی کو سب سے پہلے نقصان پہنچتا، کیونکہ جب وہ دوسرے کا راستہ کاٹ دے تو اس کو نقصان پہنچ جاتا تو اس کے چلنے کی وجہ سے خود اس کو نقصان پہنچے گا۔ مثلاً وہ جا رہی ہے چھیچڑا کھانے، تو اس کے چلنے کی وجہ سے اگر نحوست پھیل جاتی ہے تو خود اسے چھیچڑا نہیں ملنا چاہیے، اسے دودھ نہیں ملنا چاہیے،
اس کو خود نقصان پہنچ جانا چاہیے۔ تو یہ کہنا کہ بلی کے راستہ کاٹنے سے نقصان ہوتا ہے، یہ بات سراسر غلط ہے۔ دیکھیے جو بھی معاملہ ہوتا ہے، ہمارا عقیدہ ہے، ہمارا ایمان ہے کہ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہوتا ہے، خیر و شر سب اللہ رب العزت کی طرف سے ہے۔ تو یہ کہنا کہ بلی نے راستہ کاٹ دیا ہے اس لیے نقصان ہو جائے گا، یہ غلط چیز ہے۔ یہ کہنا کہ سفید بلی سامنے سے گزر جائے تو بہت بڑا فائدہ ہونے والا ہے، یہ بھی ایسا کوئی شگون نہیں ہے۔ اسی طرح لوگوں کو یہ کہنا کہ نہ جانے کس کا منہ میں نے دیکھ کے اٹھا، مجھے نقصان ہو گیا، یہ بھی غلط چیز ہے۔ اس طرح کے جو بھی بدشگونی نکالے جاتے ہیں، شریعت میں اس طرح بدشگونی کی کوئی اصل نہیں ہے۔ ملتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔